ذکر امن ہے، ذکر فتح، ذکر شفا ہے، ذکر دوا، نجات ملتی ہے اس کو یقیناً، کرے جو قلب سے ذکر اللہ۔ پیٹریوٹیزم از اے گریٹ ورچیو، لونگ اون کنٹری اینڈ اٹس پیپل از اے گڈ ٹریٹ آف دا مسلم۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حب الوطنی من الایمان، اپنے ملک سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے۔ لو آف یور کنٹری از اے پارٹ آف اٹ۔ So let's welcome our brother from standard 7B to perform a skit on patriotism followed by a patriotic song, Mulk Ki Shaan Badhao Main, and is this Marathi patriotic song Sarya Jaga Shrestha. Mulk Ki Shaan Badhao Main, Ya Allah Taufeeq De, ملک کی آن بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ ملک کی شان بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ ملک کی آن بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ اتنی ہمت دے ہمیں، کچھ ایسا کر جائے، کام کرے سارے۔ مجھ کو اتنی ہمت یا مولا تو دے، مجھ کو اتنی ہمت یا مولا تو دے۔ ملک کی شان بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ ملک کی آن بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ جو آپس میں لڑ جائے، ان کی بری ہے قسمت جو آپس میں لڑ جائے۔ رہے ملک سلامت میرے لیے بھی ہے، رہے ملک سلامت میرے لیے بھی ہے۔ ملک کی شان بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ ملک کی آن بڑھاؤں میں، یا اللہ توفیق دے۔ میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن میں بھی ہندوستانی ہوں چھوٹا سا ہوں، لیکن ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ ملک کی حفاظت میرے لیے بھی ہے۔ ملک میں جو فتنا پڑے اس کو Yeah.
शेफा जो मिल जाए उस पर ही मैं चल दूँ। बड़ों की हिदायत मेरे लिए भी है, बड़ों की हिदायत मेरे लिए भी है। मुल्क की शान बढ़ाऊँ मैं या अल्लाह तौफीक दे, मुल्क की आन बढ़ाऊँ मैं या अल्लाह तौफीक दे। मैं भी हिंदुस्तानी हूँ छोटा सा हूँ, लेकिन मैं भी हिंदुस्तानी हूँ छोटा सा हूँ, लेकिन मुल्क की हिफाजत मेरे